السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قسط نمبر 668، منکرین حدیث کا تعاقب، ریاست مدینہ کے امور، کرناٹک کے شورائی علماء کا فتنہ، دعوت کام اور اس کا اسلوب۔ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی کے بعد، اما بعد۔ منکرین حدیث کا تعاقب اور ریاست مدینہ کے امور۔ ابتدا میں مدینہ طیبہ کی آبادی کہ جس میں یک جہتی نہیں پائی جاتی تھی، ایسا انتظام کرنا کہ سب کی مشترکہ حکومت قائم ہو، یہ بظاہر خیال و خواب کی بات معلوم ہوتی تھی۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین کی مواخات کے ذریعے سے گزر بسر کرنے کا انتظام کرنے کے بعد جو کام کیا وہ یہ تھا کہ ان سارے گروہوں کے نمائندوں کو اپنے پاس بلایا، جن میں مسلمان بھی تھے، یہودی بھی تھے۔ صحیح بخاری میں حضرت انس رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ میرے والد کے مکان پر یہ اجتماع ہوا، اس میں یہودیوں کے نمائندے بھی تھے، عربوں کے بھی، عربوں میں اوس و خزرج کے نمائندے بھی تھے، اسلام قبول کرنے والے اوس اور خزرج کے نمائندے بھی تھے، اور وہ بھی جو تاحال مسلمان نہیں ہوئے تھے، اور مہاجرین کے نمائندے بھی تھے۔ ان سب کو جمع کیا اور ان سے مخاطب ہو کر غالباً یہ فرمایا، کیونکہ صراحت نہیں ملتی کہ اجتماع میں کیا چیز پیش آئی ہوں گی، فرمایا، اے مدینے والو، آپ لوگ اس وقت مختلف قبیلوں میں بٹے ہوئے ہیں اور بالکل ایک دوسرے سے آزاد ہیں، اور نتیجہ یہی کہ اگر ایک قبیلے پر اس کا دشمن باہر سے حملہ آور ہوتا ہے تو باقی سب لوگ غیر جانبدار رہتے ہیں، اور اس قبیلے کو دشمن کی مجموعی قوت سے تنہا مقابلہ کرنا پڑتا ہے، عین ممکن ہے کہ اسے شکست ہو۔ پھر کچھ دنوں کے بعد دوسرے قبیلے پر کوئی بیرونی دشمن حملہ آور ہوں، اور اسی طرح تیسرے اور چوتھے پر، تو نتیجہ یہی ہوں گا کہ رفتہ رفتہ دشمنوں کے ہاتھوں تم سب ختم ہو جاؤ گے۔ اس لیے کیا یہ مناسب نہیں کہ تم سب قبیلے اپنی ایک مشترکہ حکومت قائم کرو، تاکہ تمہاری مشترکہ حکومت کے باعث دشمن کو بھی یہ خوف ہو کہ ہمارا ایک دشمن نہیں بلکہ بہت سے قبیلے وہاں موجود ہیں، وہ سب ہمارا مقابلہ کریں گے، اور ہم اپنی تنہا قوت پر اس سارے شہر مدینہ کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ یہ ایک مشترکہ معاہدہ ہے جو دشمنوں سے تمہارے تحفظ، تمہارے معاشی اور مالی فوائد کا ضامن ہوگا۔ تجویز معقول تھی، اس لیے سبوں نے یا کم از کم اکثر قبیلوں نے قبول فرما لیا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اکثر کا لفظ صحیح ہے، کیونکہ اس واقعے کا ذکر ملتا ہے کہ اوس کے چار قبیلے شروع میں اس میں شریک نہیں ہوئے تھے۔ بہرحال اہل مدینہ کے اجتماع کا مقصد صرف یہی نہ تھا جو ہم نے بیان کیا، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوں گا کہ تمہاری مشترکہ قوت تم سب کی حفاظت کا باعث ہوں گی، بلکہ ایک اور چیز بھی تھی جس کو ہم اس دستور کے اندر دیکھتے ہیں اور جس پر سب نے اتفاق کیا، وہ یہ کہ ہر قبیلے کو بہت سے امور میں حسب سابق کامل آزادی رہیں گی۔ صرف چند چیزوں کے متعلق یہ وضاحت کی گئی کہ وہ چیزیں بجائے انفرادیت کے مشترکہ ہوں گی اور مرکزی حکومت سے متعلق رہیں گی۔ ان مرکزی امور میں سے ایک عسکری مسئلہ بھی تھا، یعنی جنگ، اجنبیوں سے جنگ کرنا اور صلح کرنا ناقابل تقسیم قرار دیا گیا، یعنی یہ نہ ہوگا کہ جنگ صرف ایک قبیلے سے ہو اور صلح صرف ایک قبیلے سے ہو اور باقی لوگ اس میں شریک نہ ہوں، بلکہ آئندہ سے صلح اور جنگ ناقابل تقسیم ایک مشترکہ مسئلہ سمجھا جائے گا۔ اسی طرح انشورنس یعنی بیمہ زندگی کا ایک انتظام کیا گیا جس کی تفسیر ہم آگے بیان کریں گے۔ یہ سب گویا مشترکہ امور قرار پائے۔ عدالت کے متعلق ایک حد تک قبائلی نظام برقرار رکھا گیا، یعنی اگر فریقین مقدمے میں دو مختلف قبیلوں کے لوگ ہوں تو مرکز سے رجوع کرنا ہوگا۔ اپیل کورٹ کو، اگر ہم ایسا کہہ سکے، مشترکہ قرار دیا گیا، یعنی جھگڑوں کے آخری فیصلے کے لیے شہر کے حکمران سے رجوع کیا جائے گا۔ اسی طرح اس میں اس بات کا بھی ذکر ہے کہ مذہبی آزادی ہوں گی، یہود کے لیے یہود کا دین رہے گا، مسلمانوں کے لیے مسلمانوں کا دین، دین میں مذہب، قانون اور عدل، غستری سب داخل سمجھے گئے، وغیرہ وغیرہ۔ ایک دستاویز مرتب کی گئی جو ہم تک لفظ بلفظ ایک دستاویز مرتب کی گئی جو ہم تک لفظ بلفظ پہنچی ہیں اور اس کو
52 دفعات ہے اور اس کے 52 دفعات ہے، ان میں تفصیل بتائی گئی ہے کہ کیا کام انجام دینے چاہیے۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اس وقت کی اسلامی مملکت کا تحریری دستور تھا۔ ابھی ہم نے اشارتاً کہا کہ اس میں کچھ انشورنس کا بھی ذکر ہے، یہ ایک عجیب و غریب شے ہے۔ قدیم زمانے میں وہ ضرورتیں جو آج پائی جاتی تھیں نہیں پائی جاتی تھی، اس زمانے کی جو ضرورتیں تھیں وہ آج کل ہمارے لیے بے سود نظر آتی ہیں۔ قدیم زمانے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مدینہ منورہ میں دو مسئلے بہت اہم تھے۔ ایک یہ کہ اگر کوئی شخص غلطی سے یعنی عمدن نہیں کسی شخص کے قتل کا مرتکب ہوتا تو اسے خون بہا دینا پڑتا تھا۔ خون بہا کی رقم رواج و قانون کے مطابق اتنی زیادہ تھی کہ عملاً ساری آبادی میں سے ایک آدھ شخص ہی اس کو ادا کر سکتا تھا۔ دوسرے لوگوں کے لیے وہ ناممکن سی بات تھی، یعنی 100 اونٹ کی قیمت ادا کرنا۔ اس کا اندازہ یوں کیجئے کہ 1 اونٹ 100 آدمیوں کے لیے دن بھر کی پوری غذا کا کام دیتا ہے۔ اس حساب سے 100 اونٹ کے معنی ہوئے 10,000 دن تک ایک شخص کو غذا مہیا کرنا، یہ ہوتا تھا خون بہا۔ اتنی بڑی رقم دینا، اتنا بڑا خون بہا ادا کرنا ہر ایک کے بس کی بات نہ تھی، سوائے مالدار سردار قبیلے کے کسی اور شخص کے لیے یہ ناممکن تھا۔ لیکن یہ واقعات روزمرہ پیش آتے تھے، اس کے لیے اجتماعی انشورنس کا انتظام کیا گیا، یعنی ایک قاتل ہی اس کا ذمہ دار نہ ہوں گا بلکہ پوری انشورنس کمپنی اس کی ذمہ داری قبول کریں گی اور اس کی طرف سے خون بہا ادا کریں گی۔ نمبر دو، دوسری چیز جس کو اس زمانے میں ضرورت تھی اور آج ہمارے عہد میں اس کی ضرورت عملاً نظر نہیں آتی، وہ یہ ہے کہ کسی شخص کو دشمن گرفتار کر کے قید کر لے تو وہ فدیہ دے کر اپنی آزادی حاصل کرتا تھا۔ یہ فدیہ بھی بہت غیرہ تھا، یعنی 100 اونٹ فدیہ دینا پڑتا تھا۔ کوئی غریب شخص گرفتار کر لیا جاتا تو اس کی رہائی کی کوئی صورت نہ ہوتی تھی، وہ عملاً اپنے دشمن کا غلام بن جاتا۔ ایسے وقت میں انشورنس کمپنی کام دیتی، اس کی طرف سے ذمہ داری قبول کرتی اور فدیہ ادا کرتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ انتظام کیا کہ مدینہ منورہ میں ہر قبیلے میں ایک انشورنس یونٹ قائم ہوا، اور یہ کہا کہ تمہارے قبیلے کے کسی آدمی کو قتل یا گرفتاری کے سلسلے میں رقم ادا کرنی ہو اور وہ شخص ادا نہ کر سکے تو یہ انشورنس یونٹ ادا کریں گی، اور اگر کسی یونٹ کے پاس اتنی گنجائش نہ ہو تو حکم تھا کہ اس کے قریبی محلے کے انشورنس یونٹ جو ہیں اس کے ساتھ تعاون کر کے رقم ادا کرے، اور اگر اس کے پاس بھی نہ ہو تو دوسری یونٹ سے انتظام کیا جائے۔ جب ساری آبادی کے انشورنس یونٹیں بھی بار نہ اٹھا سکی تو ایسی صورت میں مرکزی حکومت بھی مدد کرے گی۔ یہ خاص نظام تھا جو مدینہ منورہ میں قائم کیا اور اسے دستور کے اندر ضبط تحریم میں لے لیا گیا۔ غرض سرکاری طور پر حدیث کے لکھوانے کی ایک مثال یہ دستور مملکت مدینہ کی دستاویز بھی ہیں۔ ان ابتدائی کاموں میں ایک اور چیز یہ ہے کہ جب مہاجرین کی بسر و بود کا انتظام مواخات کے ذریعے کر دیا گیا اور اس کے بعد شہری مملکت وجود میں آ گئی، یعنی ایسی مملکت جس کا رقبہ صرف ایک شہر تھا اور اس کے اندر عدالت اور قانون غرض ساری چیزوں کا انتظام کر دیا گیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی پر اکتفا نہیں فرماتے تھے۔ آپ مکہ کے الٹیمیٹم کے جواب میں ایک اقدام فرماتے ہیں، وہ اقدام یہ تھا کہ مدینہ منورہ کے اطراف کا آپ دورہ شروع کر دیتے ہیں، مطلب شمال کی طرف جاتے، وہاں کے قبیلوں سے کہتے تم اس وقت ایک آزاد قبیلہ ہو اور خود مختار ہو، لیکن دشمن سے مقابلہ ہو تو تنہا ہوں گے، کہ یہ مناسب نہ ہوں گا کہ ہم دونوں میں ایک حلیفی معاہدہ ہو جائے، تم پر کوئی دشمن حملہ کرے تو ہم تمہاری مدد کو دوڑیں گے، اگر ہم پر کوئی دشمن حملہ کرے تو تم ہمارے بلاوے اور ہم تم کو بلاوے تو تم بھی ہماری مدد کو آنا۔ یہ بات ان کے دل کو لگی اور ان کے ساتھ معاہدہ ہو گیا۔ یہ معاہدہ تحریری طور پر عمل میں آیا اور وہ ہم بعد والوں تک پہنچا ہے۔ پھر آپ مشرق کی طرف جاتے ہیں، پھر جنوب کی طرف، غرض مختلف علاقوں میں مدینہ کے اطراف میں وقتاً فوقتاً دورہ کر کے ہجرت کے پہلے اور ہجرت کے دوسرے سال مختلف غیر مسلم قبائل سے حلیفی معاہدے کیے گئے اور یہ معاہدے تحریری صورت میں لائے گئے۔ اس کے بعد اس کا سلسلہ چلتا رہا۔
گرد یہ ابتدائی نظام تھا کہ ایک طرف مدینہ کے اندر امن و امان کا اور یکجہتی کا انتظام کیا جائے اور مدینہ کے اطراف میں دوست قبائل کا جال پھیلا دیا جائے تاکہ دشمن اگر حملہ کرے تو اولاً اسے ہمارے آس پاس کے قبیلوں سے جنگ کرنا پڑے اور ہم محفوظ رہے۔ یہ سیاسی تدبیر تھی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، جس کے سلسلے میں تحریر کا بار بار ذکر آیا ہے۔ اس کے بعد اور بے شمار چیزیں ایسی ملتی ہیں جو تحریراً عمل میں آئی، ان میں سے بعض چیزیں پرائیویٹ ہیں۔ مثلاً حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک غلام خریدتے ہیں، اس کا پروانہ موجود ہے کہ میں نے یہ غلام فلاں شخص سے خریدا، اتنی رقم دی گئی، یا ایک غلام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آزاد فرماتے ہیں، اسے آزادی کا تحریری پروانہ دیا جاتا ہے کہ فلاں شخص کو آزاد کیا جاتا ہے، اسے سب تسلیم کر لے کہ یہ شخص آزاد ہے، اب آئندہ اسے غلام نہ قرار دیا جائے، وغیرہ وغیرہ۔ ایک اور چیز ذرا بات کی ہے، غالباً آٹھ ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص کو خط لکھتے ہیں کہ جیسے یہ پیغام رسا پہنچے زمزم کا پانی صبح ہو کر شام فوراً اس کے ہاتھ مجھے بھیجو۔ اسی طرح مثلا جب اسلامی مملکت توسیع پاتی ہیں تو مختلف اضلاع اور صوبوں کے گورنروں کے نام پروانے بھیجے جاتے ہیں کہ فلاں کام انجام دو، یا گورنر خود دریافت کرتا ہے کہ اس خاص صورت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، تو اس کا جواب مدینہ سے بھیجا جاتا ہے۔ گرد سرکاری تحریروں کی کثیر تعداد ہے اور اس وقت ان کی تعداد جو ہم تک پہنچی ہے کم از کم 400 مکتوبات نبی پائے جا چکے ہیں، جن میں کچھ تبلیغی بھی ہیں، مثلا قیصر و کسرا کو دین اسلام کی دعوت دی گئی، کچھ حلیفی معاہدے ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ یہ سب حدیث نبوی میں شمار ہوتے ہیں، منکرین نے حدیث کن کن حدیثوں کا انکار کریں گے؟ کنٹینیو۔ کرناٹک کے شورائے علماء، کرناٹک کے شورائے علماء مثلا بنگلور، میسور، ہبلی، دھارواڑ، بلغام وغیرہ، بلغام وغیرہ کے علماء امارت والے تبلیغی ساتھیوں کے خلاف مہم چلاتے ہیں اور نت نئی تعویلات کے ذریعے لینن وسٹالن کی بنائی گئی غیر شرعی کمیونزم سوچ، یعنی دا ورلڈ کونسل عالمی شورا، یعنی بغیر امیر کی شورا کو شریعت محمدیہ پر ترجیح دینے کا کافرانہ کوششوں میں لگے ہوئے ہیں۔ منشور شورائیت کا تفصیلی رد۔ اف حکم الجاہلیت یبغون ومن احسن من اللہ حکما لقوم یوقنون، سورہ مائدہ آیت نمبر 50۔ ترجمہ: کیا یہ لوگ پھر سے جاہلیت کا فیصلہ نظام چاہتے ہیں، یعنی یقین رکھنے والے لوگوں کے لیے اللہ سے بہتر فیصلہ اور حکم کرنے والا کون ہے؟ تفسیر: قرآن و حدیث کے سوا سب جاہلیت ہے۔ کیا یہ اب بھی ہدایت کی روشنی چھوڑ کر جاہلیت کے متلاشی اور طالب ہے؟ لفظ اف حکم میں یہ استفہام انکار اور توبیخ کے لیے ہے، اف حکم میں یہ استفہام انکار اور توبیخ کے لیے ہیں، اور فا لفظ مقدر پر عطف ہے اور معنی ہے یعرضون عن حکمک بما انزل اللہ علیک ویتولون عنہ یبتغون حکم الجاہلیہ۔ ترجمہ: اے حبیب، تیرے اس فیصلے سے جو اللہ نے تجھ پر نازل کیا ہے یہ اعراض کرتے ہیں اور پیٹ پھیرتے ہیں اور جاہلیت کے طریقے کے متلاشی ہے۔ فتح القدیر، فرمان نبوی: ابغض الناس الى اللہ عج و جل ثلاثہ مبتغ فی الاسلام سنت الجاہلیہ ومطالب دم امرئ بغیر حق لیحرق دمہ۔ صحیح بخاری، کتاب الدیات۔ ترجمہ: اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ ناپسندیدہ وہ شخص ہے، نمبر ایک، جو اسلام میں جاہلیت کے طریقے کا متلاشی ہو، نمبر دو، دوسرا وہ شخص ہے جو جاہلانہ طریقے کو رواج دے، نمبر تین، تیسرا وہ شخص جو ناحق کسی کا لہو بہانے کا طالب ہو۔ تنبیہ: مذکورہ بالا آیت قرآنی و حدیث صحیحہ کی روشنی میں عالمی شورا کا وجود بالکل غیر اسلامی ہے اور اس کے اصول و ترتیب کار سب کا سب کمیونزم ہے اور لینن اور اسٹالن کی جاہلیت کا منشور ہے۔ مسئلہ: یہ کہنا بھی کفر ہے کہ موجودہ دور میں امارت والی سنت قابل عمل نہیں، یعنی مسلمان اس پر عمل نہیں کر سکتے، حالانکہ امارت کتاب و سنت کی نص قطعی سے ثابت ہیں اور اس پر آج تک تواتر کے ساتھ عمل ہوتا آ رہا ہے۔ فرمان الہی ہے: الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، سورہ ملک، پارہ نمبر 29۔ ترجمہ: کیا وہی اللہ نہ جانے
کہ جس نے پیدا کیا ہو، پھر وہ باریک بھی اور باخبر بھی ہوں۔ تفسیر: سینوں اور دلوں اور ان میں پیدا ہونے والے خیالات سب کا خالق اللہ تعالیٰ ہی ہیں، تو کیا وہ اپنی مخلوق سے بے خبر رہ سکتا ہے؟ یہ استفہام انکار کے لیے ہے، یعنی اللہ تعالیٰ بندوں سے بے خبر نہیں ہے۔ وہ لطیف ہے، یعنی الذی لطف علمہ بما فی القلوب۔ ترجمہ: جس کا علم اتنا لطیف ہو کہ دلوں میں پرورش پانے والی باتوں کو بھی جانتا ہے۔ فتح القدیر۔ فائدہ: اللہ تعالیٰ کو اس بات کی خبر ہے کہ بندوں میں اتنی صلاحیت ضرور ہے کہ وہ اللہ کے دین پر چل سکے، اس لیے اس نے دین و اسلام پر عمل کرنا سب پر فرض کیا ہے، چاہے وہ مسلمان سابقین اولین کے دور کا ہوں یا قرب قیامت کے زمانے کا۔ البتہ فرمایا نبوی ہے کہ دین بارش کی طرح ہے، مجھے معلوم نہیں پہلی فصل بہتر ہوں گی یا آخری۔ صحیح حدیث۔ دوسری حدیث میں ہے: بعد میں آنے والوں کو ان کے نیک کاموں کا اجر 50 صحابہ کے برابر ملے گا، یعنی مسلمانوں میں عمل کرنے کی استطاعت موجود ہے، تبھی تو اللہ تعالیٰ نے وہی احکامات ہم بعد والوں پر بھی فرض فرمائی ہیں جو اولین و سابقین کے لیے فرض فرمائے تھے۔ اپنی طرف سے طے کردہ نظام عالمی شورا باطل ہے، وہ کفر ہے۔ نمبر 6: وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ۔ فائدہ: ترجمہ: بلغ اللہ کی اتاری ہوئی وحی کے ساتھ فیصلے نہ کرے تو وہ پورے اور پختہ کافر ہیں۔ فتاوی کی کتب ان عبارت سے بھری ہوئی ہے: فَمَن حَكَمَ بِغَيْرِ مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَيَرَى ان ذلك احسن من شرع الله فهو كافر عند جميع المسلمين وهكذا من يحكم القوانين الوضعيه بدلا من شرع الله ويرى ان ذلك جائز ولو قال ان هذا الطريق الجديد افضل من ان تحكيم الشرعيه فهو كافر لكونه استحل ما حرم الله۔ ترجمہ: جس نے بھی فیصلے کی وہ راہ اختیار کی جو اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ وہی نہ ہو، اور اس راہ کو وہ بہتر جانے شریعت کے بتلائے ہوئے حکم سے، اور جائز اور بہتر سمجھے اس وضع کردہ طریقے کو اسلامی شریعت سے، تو ایسا فیصلہ کرنے والا سارے مسلمانوں کی نگاہ میں سری کافر ہے۔ فائدہ: امیر امارت اور اس کا نظام قرآن و حدیث سے ثابت ہے، اور اس پر 1400 سال سے عمل ہوتا آ رہا ہے۔ مسئلہ: اب اچانک مولانا ابراہیم صاحب دولہ دامت برکاتہم اور ان کے آداد درجن گجراتی علماء اور پاؤ درجن علی گڑھی پروفیسرز اور ایک عدد فاروق بھائی چپل والے، یہ سب حضرات مل کر شریعت مطہرہ سے ثابت شدہ امارت کا انکار کرے اور خود سے گھڑی ہوئی شرائط کے نظام کو حق مانے، تو پھر ایک سچا مسلمان کیوں کر اسے قبول کرے گا؟ تنبیہ: نمبر 1، اس شرائط والے نظام کو جو لوگ قبول کر رہے ہیں وہ لوگ گجراتی قوم سے تعلق رکھتے ہیں، یعنی ان کے پاس حق کا معیار قرآن و حدیث نہیں بلکہ قوم ہے۔ نمبر 2، یا تو پھر دوسرے وہ لوگ ہیں جو مولا ابراہیم صاحب دیولہ دامت برکاتہم کی عقیدت میں گرفتار ہیں۔ تنبیہ: حالانکہ اتباع حق کی جانی چاہیے، نہ کہ کسی بزرگ کی، اس لیے کہ ہر بزرگ سے خطا وہ غلطی سرزد ہو سکتی ہے سوائے انبیاء علیہ السلام کے، اس لیے کہ انبیاء علیہ السلام معصوم ہوتے ہیں، بزرگ و علماء معصوم ہرگز نہیں ہوتے۔ بزرگوں کو معصوم جاننا گویا ان کو انبیاء کا مقام دینا ہے۔ اہل تشعی اپنے اماموں کو معصوم مانتے ہیں، اور ان کے مقابلے میں قرآن و حدیث و سیرت طیبہ کی باتوں تک کا عمل انکار کر دیتے ہیں، تو بھلا ان شیعوں میں اور ان شورائیوں میں کیا فرق باقی رہ جاتا ہے؟ اگر شورائیت والے بھی شیعوں کی طرح کتاب و سنت پر اپنے بزرگوں کی باتوں کو ترجیح دینے لگے، تو یاد رکھے ہمارا دین کتابی ہے، رواجی نہیں ہے۔ جو بات بھی چلانی ہے وہ پوری سند و دلائل سے چلانی چاہیے، ورنہ خاموش بیٹھے رہیں۔ یہ ہماری قسط نمبر 668 نمبر کی قسط ہے، جن میں ہم نے ساری دنیا کے علماء کو دعوت دی ہے کہ اگر ہماری باتیں خلاف شریعت ہے تو ان کا دلائل کے ساتھ رد کرے اور شرائط کے شرعی ہونے کا فتویٰ دے، لیکن آج کی تاریخ تک کسی نے بھی یہ حوصلہ نہیں دکھایا، الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ ساری انسانیت کے عمومی ہدایت کے فیصلے فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔